मैं हूँ वाजिद नवाज ढोल और आप देख रहे हैं शामल नेटवर्क। प्रोग्राम तजिया में हमारे साथ मौजूद हैं शहजादा मोहम्मद हफीजुल्लाह शाह हाशमी और मोहम्मद सिब्तुल हसनैन एडवोकेट। आज सुप्रीम कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की अपील पर सुप्रीम कोर्ट ने पिशावर हाई कोर्ट के फैसला को कलअदम करार देते हुए 22 दिसंबर के फैसले को बहाल कर दिया है। और दूसरी अहम खबर है कि मलिक अंसर इकबाल चीना से रात गए अवामी खिदमत महाज के काबिरीन की अहम बैठक हुई है और उस बैठक के चर्चे सोशल मीडिया पर रात गए शुरू हो गए थे। और ये भी कहा जा रहा है कि अब्दुल मजीद खनान खेल की कोशिशों से जो है मलिक अंसर इकबाल चीना के अवामी खिदमत महाज के काबिरीन से मामला तय हुए हैं। और तीसरी जो हम खबर डिस्कस करेंगे उसमें डिस्ट्रिक्ट बार बखर और तहसील बार बखर के इलेक्शन के हवाले से है। पैनल्स का ऐलान कर दिया है, इस हवाले से हमें खबर देंगे सिब्तुल हसनैन एडवोकेट साहब। उससे पहले हम जाते हैं शहजादा मोहम्मद हफीजुल्लाह शाह हाशमी साहब के पास। हाशमी साहब, रात गए मनकेरा में एक अहम बैठक हुई है। मलिक अंसर इकबाल चीना जिन्होंने इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया था, कागजात नामजदगी भी सबमिट करवाए थे, लेकिन वो कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए और रात गए कहा जा रहा है कि मजीद खनान खेल की कोशिशों से जो है मलिक अंसर इकबाल चीना को राम कर लिया गया है। इस हवाले से आपके पास क्या इतलात हैं? और ये भी बताइएगा कि अगर इस खबर में हकीकत है तो मलिक अंसर इकबाल चीना दोबारा अवामी खिदमत महाज में आ जाते हैं तो हल्के में उसके आने से क्या पॉजिटिव असरात मुरतब होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाजिद भाई बहुत शुक्रिया। असल में मलिक अंसर इकबाल चीना और गजनफर चीना के दरमियान कुछ गलतफहमियाँ पाई जाती थी। मलिक ग्रुप और चीना ग्रुप में ये मामला चल रहे थे। तो कल दिन के ऐसे पहले भी कोशिशें होती रहीं, तो कल दिन में ढांडला हाउस पर मीटिंग हुई जिसमें अब्दुल मजीद खान खनान खैल, नईमुल्लाह खान शाहानी, मलिक असगर इकबाल चीना, जफ़र खान ढांडला और डॉक्टर अफजल खान ढांडला समेत दीगर रहनुमा अवामी खिदमत महाज के मौजूद थे। तो उसमें काफ़ी मामला जो डिस्कस हुए उनमें एक मामला ये भी था कि मलिक अंसर इकबाल चीना का। तो वहाँ मजीद खान खनान खैल ने कहा कि आप जाएं, मेरी बात हो गई है और उसकी गलतफहमियों को आप दूर करें। और रात को फिर अवामी खिदमत महाज के तमाम रहनुमा रात गैर तक मलिक अंसर इकबाल चीना से मुज़ाकरात करते रहे हैं और मोतबर ज़राए से मुझे मालूम हुआ है कि मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं और उनकी जो गलत फहमियाँ हैं वो कायदीन ने दूर कर दी हैं। अब सिर्फ आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी और उसने एक शर्त रखी थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में अब्दुल मजीद खान खनान खैल, जिन्हें वो आज नहीं बड़े अरसे से उनका एक ताल्लुक और मुस्लिम लीग में भी वो मजीद खान की वजह से थे और तहसील मनकेरा के वो मुस्लिम लीग के सदर हैं। और उन्होंने एक दफ़ा पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब गलतफहमियाँ पहले भी पैदा हुई थी इक़्तिदार में, तो उन्होंने यही कहा था कि मैं मजीद खान खनान खैल को नहीं छोड़ूंगा, बाकी मैं अवामी खिदमत महाज के साथ हूँ। तो आज चूँकि मजीद खान खनान खैल मसरूफ़ थे वो अपने प्रोग्रामों की वजह से, तो मेरे ख्याल में अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो सकी। तो ये मेरे ख्याल में तय हो चुका है और शायद कल तक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाए। और मलिक अंसर इकबाल चीना के आने से ज़ाहिर चीना ग्रुप जो है वो मजबूत ही होगा, क्योंकि कुछ भी है तो वो रईस ऑफ थल मलिक इकबाल चीना के बेटे हैं। और मैं समझता हूँ कि मलिक अंसर इकबाल ने एक मलिक ग्रुप बनाकर एक मलिक इकबाल के जो ग्रुप था उसमें एक नई रूह फूकी और फिर चेयरमैन बल्दिया बने और उन्होंने बहुत से तरक्याती काम कराए और उनके साथ काफ़ी तादाद में दोस्त अहबाब मौजूद हैं। तो उससे मलिक गजनफर को फ़ायदा ज़रूर होगा। शाह साहब, जो अब्दुल मजीद खनान खेल हैं वो फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं, बड़ी बरादरियाँ उनके साथ शामिल हो रही हैं, चाहे वो दरिया खान हो, कलूर कोट हो। तो अब देखें तो उनका जो असर रसूख है या जो उनकी दोस्तियां हैं या उनके जो ताल्लुकात हैं वो यहाँ मनकेरा तक भी पहुँच गए हैं। तो मजीद खनान खेल के फ्रंट फुट पे खेलने से जो है डिस्ट्रिक्ट में क्या तब्दीली हो रही है? अब देखें पिछले कई अरसे से खनान वो मस्ती खेल जो था वो भी छाया रहा है बिलाशुबा पीटीआई के दौर में। उस दौर में खनान खेल बिल्कुल बैक फुट पे रहा है, तो अब खनान खेल बिल्कुल फ्रंट फुट पे खेल रहा है। उनकी पॉलिटिक्स पे आप जो है हमारे नाज़रीन को 2 लाइनों में क्या बताएंगे? वाजिद भाई, पहले जो हेडक्वार्टर पे ही क़यादत रही है दोनों ग्रुपों की, जबकि जंडावाला में भी इस वक्त दोनों उम्मीदवार जो उस हल्के में एमएनए के उम्मीदवार बनते हैं वो जंडावाला से ही बनते हैं। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो इनकी आप ये समझें कि चूँकि जमात की पॉलिसियाँ नहीं थी, ये आज़ाद हैसियत से पहले एक ग्रुप आता था, फिर दूसरा ग्रुप भी आज़ाद हैसियत से आना शुरू हुआ।
تو ان دونوں نے جو ثناء اللہ مستی خیل ہے تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے اور جو عبد المجید خان خنان خیل ہے نون لیگ کے پلیٹ فارم سے، وہ چونکہ جماعتی بنیاد پر مضبوط ہوئے، کیونکہ ثناء اللہ خان مستی خیل تقریباً 4-5 ماہ سے روپوش ہے، اس وجہ سے بھی صرف مجید خان کو جنڈا والا سے بہت پذیرائی ملی، اور پھر پورے ڈسٹرکٹ میں مسلم لیگ کی حیثیت سے انہوں نے ایک گروپ بنایا اور اس پہ چھا گئے پورے ضلع میں، کیونکہ ظاہر ہے ایک بڑی جماعت ہے مسلم لیگ، تو اس لحاظ سے انہوں نے ایک مضبوط لائحہ عمل تیار کیا، اور ویسے بھی وہ خاندانی جو ان کی شرافت کی سیاست ہے وہ اس کے بھی لوگ قائل ہیں اور ہمیشہ ان سے محبت کرتے ہیں۔ ہم آتے ہیں سبط الحسنین ایڈوکیٹ صاحب کے پاس۔ سبط الحسنین صاحب، ایک تو ڈسٹرکٹ بار بکھر اور تحصیل بار منکیرا میں جو ہے الیکشن شیڈول جاری کر دیا گیا ہے، کون کون سے امیدوار اس دنگل میں حصہ لے رہے ہیں اور ان کا تعلق کس گروپ سے ہے، اور یہ الیکشن جو ہے تحصیل اور ڈسٹرکٹ بار کے یہ کب ہونے جا رہے ہیں؟ جی تھینک یو سو مچ واجد بھائی۔ ابھی تک جو فائنلائز کیا ہے، ابھی تک ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن بکھر نے اور تحصیل بار ایسوسیشن منگیرا نے اپنے کینڈیڈیٹس کو فائنل کیا ہے، اور اس حوالے سے اگر میں آپ کو تفصیلات بتانا چاہوں تو ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کی جانب سے رانا محمد انتظار صاحب اور صدارت کے امیدوار ہیں، ان کے ساتھ ملک علی کھچی صاحب جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں، جبکہ دوسری طرف محمود خان جی ایڈوکیٹ۔ محمود نواز خان ایڈوکیٹ صاحب ہیں، جبکہ ان کے نیچے سیکرٹری کے جو بطور امیدوار ہیں کامران خان ڈھانڈلا ایڈوکیٹ صاحب ہیں۔ اگر اسی طرح میں تحصیل منکیرا کی بات کروں تو صدارت کے امیدوار حاجی امیر خان مگسی صاحب ہیں، جو کہ ابھی ریسنٹلی بھی صدارت کے عہدہ پر فائز رہے ہیں، ان کے ساتھ سیکرٹری جو ہیں سید کلب عباس شاہ صاحب ہیں، اور ان کے ساتھ اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو صدارت کے امیدوار جو ہیں وہ ہیں عبدالجبار ہاشمی ایڈوکیٹ صاحب، جبکہ ان کے ساتھ جو جنرل سیکرٹری ہیں وہ حمیر الحسن کالو صاحب ہیں۔ جی یہ اور باقی جتنے بھی دریا خان بار ہے یا کلوکوٹ بہار ہے، ان کی طرف سے ان کے کینڈیڈیٹس جو ابھی تک فائنل اچھا، نہیں ہوئے۔ ڈسٹرکٹ بار میں صرف 2 دھڑے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں یا کوئی تیسرا دھڑا جی بھی میں سامنے ہے؟ اس طرف آنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں تو رانا انتظار صاحب ہیں، محمود نواز ایڈوکیٹ صاحب ہیں، اور تیسرے جو امیدوار ہیں جو کہ لطیف راشد اوان ایڈوکیٹ صاحب تیسرے امیدوار ہیں، اور کافی وہ اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہیں اگر بات کی چلیں، جائے۔ یہ اسٹرانگ یا یہ تھوڑا سا جی پیچیدگیاں ہوتی ہیں، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لائز کے الیکشن ہو تو اس میں ہم کوئی تجزیہ اس حوالے سے کہ کون اسٹرانگ ہے کون کیا ہے وہ نہیں دے سکتے۔ جی آپ کو ڈسٹرکٹ بار کے ممبر ہیں۔ ہم دوسرے سوال کی طرف آتے ہیں جی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو اپیل تھی سپریم کورٹ میں وہ لگی ہے اور اس پہ فیصلہ ہوا ہے، اور پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ تھا جو کہ اس میں ایک جو ہے کمی یہ تھی، سکم یہ تھا کہ الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری نہیں کیا گیا تھا یا اسے سننے نہیں گیا تھا اور بلے کا نشان بحال کر دیا گیا تھا، اور جی سپریم کورٹ نے آج جو ہے فیصلہ دیا ہے کہ جو 22 دسمبر کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ تھا جس میں بلے کا نشان جو ہے وہ ریموو کیا گیا تھا وہ بحال ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے لیگل پوزیشن کیا ہے، اور یہ جو اپیل لگی ہے کیا واقعی جو پشاور ہائی کورٹ ہے اس نے الیکشن کمیشن کا موقف جو تھا وہ نہیں سنا تھا؟ جی پہلے تو ہمیں بیک گراؤنڈ دیکھنا پڑے گا واجد بھائی کہ اصل میں یہ چکر کیا چل رہا ہے، اس کے پیچھے ایشو کیا چل رہا ہے۔ تو ہمارے جو اسپیکولیشنز ہوتی ہیں بہت زیادہ عوام میں جو ایک ازمپشن پریمپشن چھوڑ دی جاتی ہے کہ جی غلط ہو گیا، جی یہ ہو گیا وہ ہو گیا، دیکھ لیا جائے کہ اصل میں بات کیا ہے۔ جی بات یہ ہے کہ قانون کے مطابق جتنی بھی پارٹیز ہیں ان کو اپنے جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں وہ کروانے بہت ضروری ہوتے ہیں۔ اب انٹرا پارٹی الیکشنز کیا ہیں کہ اپنی پارٹی کی حد تک ان کو چیئرمین، صدر یا جنرل سیکرٹری کی حد تک ان کو نامینیٹ کرنا پڑتا ہے، جو کہ تحریک انصاف کی طرف سے نہیں ہوا تھا۔ اب اس پہ جو ہے نا ایک کارروائی کی گئی اور اس میں گور علی خان صاحب جو ہیں، بیرسٹر گور علی خان صاحب، ان کو بطور چیئرمین پی ٹی آئی جو ہے نامزد کیا گیا تھا۔ اس چیز کو الیکشن کمیشن نے تسلیم نہیں کیا کہ آپ نے جو الیکشنز کروائے تھے وہ فیئر الیکشن نہیں تھے، کہ دوسرے کینڈیڈیٹ کو آپ نے موقع ہی فراہم نہیں کیا۔ اکبر ایس بابر بھی سپریم کورٹ میں جی چلے گئے تھے، جی الیکشن جی جی کمیشن جی میں بھی پٹیشن دائر کی جی تھی۔ بالکل ایسا ہی تھا۔ تو دوسرے نمبر پہ جب الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا تو پاکستان تحریک انصاف اس فیصلے کو چیلنج کرتے ہوئے پشاور ہائی کورٹ لے گئی۔ پشاور ہائی کورٹ نے اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اگرچہ موقع تو دیا، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان مقرر تاریخ کو پیش نہ ہو سکا۔ اس وجہ سے پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے
جو فیصلہ تھا 22 دسمبر والا اس کو ختم کر دیا گیا. کل اب عدم کر دیا جی گیا. کل عدم قرار دے دیا تھا اور بلے کا نشان جو تھا وہ پاکستان تحریک انصاف کو الاٹ کر دیا گیا. الیکشن کمیشن آف پاکستان اس چیز کو اس فیصلہ کو چیلنج کیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے پاکستان میں اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج ہیئرنگ کرتے ہوئے 25 دسمبر کے فیصلے کو انہوں نے کل عدم قرار دیا. اور الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ کیا تھا کہ جو 22 انٹرا پارٹی دسمبر کا جو فیصلہ تھا وہ جی الیکشن کمیشن کا بحال کر دیا. جی ناظرین، PP92 میں بھی ایک بڑا بریک تھرو ہونے جا رہا ہے، اس کی باز گشت چل رہی ہے. اب یہ کیا معاملات ہیں، کیا ہونے جا رہا ہے اور یہ بریک تھرو کون کرنے والا ہے، آپ سانول نیٹ ورک کے ساتھ جڑے رہیے گا. انشاءاللہ اس حوالے سے آپ کو جلد ڈیٹیل بتائیں گے. واجد نواز جھول کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.